बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 28 नवंबर 2025 रोज़ जुम्मतुल मुबारक सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के घरमुखी हैं तो आप भी इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। देव हैकल झूले और सवारियां सिक्स फ्लैग्स कुदिया सिटी एडवेंचर से भरपूर। सऊदी अरब में कुदिया एंटरटेनमेंट सिटी ने पावर ऑफ प्ले के तहत तफरीह के नए अंदाज मुतारिफ करवा दिए, जहां लोगों के लिए बहुत सी दिलचस्प और एडवेंचर से भरपूर सरगर्मियां मौजूद हैं। सऊदी प्रेस एजेंसी एसपीए के मुताबिक इस मंसूबे का सबसे अहम हिस्सा सिक्स फ्लैग्स कुदिया सिटी है, जहां बड़े झूले और तफरीही सवारियां हैं जो दुनिया में नए मेयार कायम करने के लिए बनाई गई हैं। ख्याल रहे कि कुदिया सिटी सऊदी विजन 2030 का बुनियादी सतून है, जो मेयारी एंटरटेनमेंट को नई बुलंदियों तक ले जाने में अहम किरदार अदा कर रहा है। ये शहर तफरीह और मुशाहदाती तजर्बात को नई जोहत देता है, ऐसे खेलों के जरिए जो रवायती हदूद से आगे बढ़कर ज़ाहिरीन को हैरत, दिलचस्पी और बामैनी तफरीह का मुनफरद एहसास देते हैं। सिक्स फ्लैग सिटी ऑफ कुदिया मंसूबे के अव्वलीन तफरीही मकामात में से है, जो रियाद से 45 मिनट के सफ़र पर वाक़ है। इसके अहम तरीन खेलों में फाल्कन फ्लाइट रोलर कोस्टर शामिल है, जो दुनिया की तेज़ तरीन और तवील तरीन और बुलंद तरीन है, जिसकी रफ्तार 250 किलोमीटर फ़ी घंटा, बुलंदी 195 मीटर और ट्रैक की लंबाई 4 किलोमीटर से ज़्यादा है, जबकि इसका दौरानिया तकरीबन 3 मिनट है। इस तरह जो सेरोको टावर है वो दुनिया का बुलंद तरीन फ्री फॉल वो टावर वो माना जाता है, जिसकी बुलंदी 145 मीटर और गिरावट की रफ्तार तकरीबन 130 किलोमीटर फ़ी घंटा तक पहुंचती है। इस लिस्ट में स्पिट फायर भी शामिल है, जो 127 किलोमीटर फ़ी घंटा की बर्क रफ्तार लॉन्च और 50 मीटर बुलंद ढांचे और तकरीबन 800 मीटर तवील ट्रैक के साथ 90 सेकंड का सनसनीखेज जो तजर्बा है वो फ्राहम करती है। जेरो स्पिन में 45 मीटर बुलंद झूले वाला देव कामत पेंडुलम भी है, जो अमूदी सिमत में बोइंग 747 त्यारे की ऊंचाई के बराबर है। और इस शहर में बहुत सी फैमिली के लिए रिटेलर, रोलर कोस्टर और भी बहुत सी एंटरटेनमेंट है इसमें शामिल की गई हैं। यम्बो की बंदरगाह पर पहले सऊदी क्रूज शिप औरया की आमद। सऊदी टूरिज़्म के लिए मखसूस क्रूज़ शिप औरया है, जो उसकी पहली दफ़ा यम्बो की तजारती बंदरगाह आमद पर सऊदी अरब की बहरी सरहदी सिक्योरिटी फोर्स ने उसका इस्तकबाल किया। एसपी के मुताबिक ये इक़दाम बंदरगाह में तंजीमी और हिफाजती खिदमत को बेहतर बनाने और सऊदी अरब की बंदरगाहों में खिदमात के मेयार को बुलंद करने की कोशिशों का हिस्सा है। उन इक़दामात में बहरी सलामती के तकाज़ों की निगरानी और बंदरगाह की सियाहती तैयारी का जायज़ा शामिल है, ताकि सियाहती सफ़र के लिए महफूज और मौजू माहौल फराहम किया जा सके। वाज़ेह है कि अरोया क्रूज़ सऊदी क्रूज़ कंपनी का जहाज़ है, जो मुकम्मल तौर पर सऊदी चैनल इन्वेस्टमेंट फंड है उसकी मलकियत है। सऊदी क्रूज़ कंपनी के मुल्क के सियाहती बहरी सफ़र के शोबे की तरक्की में महारत रखती है। कंपनी का पहला क्रूज़ शिप अरोया जद्दा इस्लामी बंदरगाह से बहरा अहमर में सियाहती खिदमात पेश कर रहा है। अरोया क्रूज़ आलमी मेयार की कई सहूलियात इसमें मौजूद हैं, जिनमें रवायती मुकामी बाज़ारों से मुतासिर एक शॉपिंग एरिया भी शामिल है, जो क्रूज़ जहाज़ में अपनी नौइयत की सबसे बड़ी सहूलत है। इसके अलावा क्रूज़ में शानदार किस्म के वहाँ पर एंटरटेनमेंट मौजूद है, वहाँ जिसमें स्पा और हेल्थ रिजॉर्ट भी है, जिसमें आराम और थेरेपी के लिए मखसूस कमरे भी शामिल हैं। क्रूज़ में 29 रेस्टोरेंट और कैफ़े, 20 तफरीही मराकज़ और इस शोबे में बच्चों के लिए एक बड़ा वो प्ले एरिया इसमें शामिल है। कारवां अल हस्की सऊदी रॉयल रिजर्व में सहराई कैंपिंग का नया तजर्बा। सऊदी अरब में इमाम तुर्की बिन अब्दुल्ला रॉयल रिजर्व डेवलपमेंट अथॉरिटी ने मौसम सरमा सीज़न दरब ज़बैदा 2025 के तहत सहराई कैंपिंग का नया तजर्बा द लीफ के उन्वान से मुतारिफ कराया है। एसपी के मुताबिक कैंपिंग के कदीम तस्वुर को नई और जदीद दुनिया के तकाज़ों से हम आहंग किया गया है, जहाँ सहराई रात के सन्नाटे और दिन की तेज़ रोशनी का हसीन इम्तज़ाज टूरिस्ट को एक नए तजर्बे से रोशनास कराता है। द लीफ कैंपिंग साइट में नस्ब खैमों में हर किस्म की जदीद सहूलतें फ्राहम की गई हैं, जबकि तफरीह के लिए वॉकिंग ट्रैक्स भी खसूसी तौर पर बनाए गए हैं। इसके अलावा सहराई तर्ज ज़िंदगी और फितरत के करीब से मुशाहिदा का बेहतरीन इंतजाम किया गया है। रिजर्व में कैंपिंग के लिए कारवान अल हस्की की सहूलत भी मौजूद है, जो एंटरटेनमेंट के शौकीन लोगों के लिए एक मिसाली तजर्बा होगा। मौसम सरमा दुरब ज़बैदा 2025 प्रोग्राम के तहत कारवां अल हस्की कैंपिंग प्रोग्राम के लिए 3 ऑप्शन दिए गए हैं। इनफरादी कारवां में 4 लोगों की गुंजाइश है, दूसरा ऑप्शन 8 लोग हैं, तीसरा 3 यूनिट्स पर मुश्तमिल है जिसमें 12 लोगों की गुंजाइश है।
ان آپشن میں سے آپ کسی کا بھی انتخاب کر سکتے ہیں۔ چھوٹی فیملی والے اپنی سہولت کے مطابق چھوٹا کارواں بک کروا سکتے ہیں، جبکہ اجتماعی کیمپنگ کے لیے 3 یونٹ والے جو کارواں ہیں اس کی بکنگ بھی کروائی جا سکتی ہے۔ عمرہ سیزن کے آغاز سے اب تک 40 لاکھ ویزے جاری، پاکستانی سرفہرست۔ عمرہ سیزن کے آغاز سے اب تک 40 لاکھ سے زیادہ عمرہ ویزے جاری کیے جا چکے۔ پاکستان سے آنے والے عمرہ زائرین سرفہرست رہے، جبکہ دوسرے نمبر پر انڈونیشیا کے زائرین ہیں۔ العربیہ کی رپورٹ کے مطابق رواں سال عمرہ سیزن کا آغاز حج کے فوری بعد جون 2025 میں کیا گیا تھا اور گزشتہ 5 ماہ کے دوران عمرہ زائرین کی تعداد میں ریکارڈ اضافہ ہوا۔ بیرون ملک سے آنے والے زائرین کا تعلق مختلف ملکوں سے ہے، جن میں تیسرے نمبر پر انڈیا، اس کے بعد عراق کے زائرین رہے، 5واں نمبر مصر کا ہے۔ وزارت حج کے بیشتر ممالک کے لیے نسک پورٹل پر عمرہ ویزے کی سہولت بھی شروع کر رکھی ہے، جس کے ذریعے یورپی ملکوں سے آنے والے زائرین اپنی مرضی کا عمرہ پیکج بآسانی حاصل کر سکتے ہیں۔ عمرہ کے لیے آنے والے بیشتر زائرین جدہ یا ڈائریکٹ مدینہ منورہ آتے ہیں، جس کے بعد وہ عمرہ کی ادائیگی کے لیے ٹرین یا بسوں کے ذریعے مکہ مکرمہ روانہ ہو جاتے ہیں۔ وزارت حج اور عمرہ کا کہنا تھا کہ زائرین کی سہولت کے لیے فراہم کی جانے والی ڈیجیٹل خدمات کے دائرے کو وسیع کیا جا رہا ہے، جس میں مختلف زبانوں میں گائیڈ لائنز بھی جاری کی جا رہی ہیں۔ سعودی عرب 11 ممالک کو اعلیٰ معیار کی کھجوریں برآمد کر رہا ہے۔ سعودی وزیر ماحولیات، پانی اور زراعت اور بین الاقوامی جو کھجور کونسل کے چیئرمین ہیں انجینئر عبدالرحمان الفضلی، انہوں نے کہا ہے کہ کھجور کی برآمد کے حوالے سے کھجور کے حوالے سے ان کا کہنا ہے کہ سعودی عرب پہلے نمبر پر ہے۔ گزشتہ سال 1.7 ارب ریال سے زیادہ کی ایکسپورٹ ریکارڈ کی گئی۔ اخبار 24 کے مطابق ریاض میں انٹرنیشنل ڈیٹ کونسل کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کے 5ویں اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کھجوروں کی پیداوار میں اضافے کے پروگرام کے خاطر خواہ نتائج برآمد ہونے سے سعودی عرب میں کھجور کی سالانہ قومی پیداوار 1.9 ملین ٹن تک پہنچ گئی ہے۔ ورک ویزے پر بیرون ملک جانے کے لیے پاکستانیوں کے لیے نئی شرائط، پاکستان سافٹ سکل رجسٹریشن لازمی قرار دے دی گئی ہے۔ پاکستان سے ورک ویزا پر بیرون ملک جانے والے شہریوں کے لیے نومبر سے پاک سافٹ سکلز پر رجسٹریشن وہ ابھی لازمی قرار دے دی گئی ہے۔ اسی منتھ سے اوورسیز پاکستانی کی منسٹریز اور بیورو آف امیگریشن اینڈ اوورسیز امپلائمنٹ کے مطابق ایسے لوگ جو سرٹیفکیٹ حاصل نہیں کر سکیں گے یا پھر رجسٹریشن نہیں کر سکیں گے، انہیں پاسپورٹ پر پروٹیکٹر سٹیمپ جاری نہیں کیا جائے گا۔ اور اس کے علاوہ اب وہ پاکستانی جو ورک ویزا پر سعودی عرب یا دیگر ملکوں میں جائیں گے، انہیں جو پروٹیکٹریٹ کی جانب سے کلیئرنس اسی صورت میں ملے گی یا تو جب ان کے پاس پاک سکلز پلیٹ فارم کا سرٹیفکیٹ ہوگا یا پھر کم از کم وہاں پر رجسٹریشن کروائی ہوگی۔ بیورو آف امیگریشن اینڈ اوورسیز امپلائمنٹ کے مطابق اس پروگرام کا مقصد ورکرز کو قانونی تحفظ فراہم کرنا، غیر قانونی ملازمت اور سمگلنگ سے بچانا ہے، ان کی مہارت بڑھانا اور بیرون ملک کام کے حوالے سے ماحول سے ان کو آگاہ کرنا ہے۔ اس منتھ سے بیرون ملک ویزا پر جانے والے پاکستانی شہریوں کے لیے حکومت پاکستان نے ایک نیا پروگرام نافذ کیا ہے، جس کا مقصد ورکرز کو قانونی تحفظ فراہم کرنا۔ اس کے تحت تمام ورک ویزا ہولڈرز کے لیے پاک سکلز پلیٹ فارم پر اپنی رجسٹریشن کروانا لازمی ہوگا۔ رجسٹریشن کے بغیر پاسپورٹ پر پروٹیکٹر سٹیمپ نہیں لگے گی۔ رجسٹریشن کے دوران شہری اپنی ذاتی معلومات فراہم کریں گے، جیسے ID کارڈ نمبر، پاسپورٹ نمبر، ایجوکیشن اور بیرون ملک ان کی جو متوقع سیلریز اور اس کی ڈیٹیلز ہوں گی۔ رجسٹریشن کے بعد متعلقہ دفتر درخواست کی تصدیق کرے گا اور پاسپورٹ پر پروٹیکٹر سٹیمپ لگا دی جائے گی۔ یہ سٹیمپ ورکرز کو بیرون ملک کام کے دوران قانونی تحفظ اور سہولت فراہم کرے گی۔ اس پروگرام کا ایک اور اہم حصہ سافٹ سکلز ٹریننگ ہے، جو آن لائن فراہم کی جاتی ہے۔ اس تربیت میں ورک ویزا ہولڈر کو پیشہ ورانہ ماحول، ٹیم ورک، ثقافتی اختلافات اور کام کرنے کے مناسب طریقے سکھائے جاتے ہیں تاکہ وہ بیرون ملک بہتر طور پر کام کر سکیں اور اپنے حقوق کا تحفظ کر سکیں۔ سافٹ سکلز کورس مکمل کرنے کے بعد ایک ڈیجیٹل سرٹیفکیٹ جاری کیا جاتا ہے جو پروٹیکٹر سٹیمپ کی پروسیسنگ کے لیے لازمی ہے۔ ورک ویزے پر بیرون ملک جانے والے پاکستانیوں کے لیے OEC سافٹ سکل ٹریننگ ایک آن لائن پروگرام ہے جس کا مقصد شہریوں کو بیرون ملک کام کے لیے تربیت دینا اور ان کے حقوق کا تحفظ یقینی بنانا ہے۔ اس پروگرام میں شامل ہونے کے لیے سب سے پہلے softskills.oec.gov.pk پر اپنا اکاؤنٹ بنانا ہوگا، جس میں ID کارڈ، پاسپورٹ اور دیگر ذاتی معلومات دینا ہوگی۔ بیورو آف امیگریشن کے مطابق رجسٹریشن کے بعد شہری مختلف ماڈیولز منتخب کریں گے، جیسے کمیونیکیشن، ٹیم ورک، لیڈرشپ، پیشہ ورانہ رویے، اور ہر ماڈیول کی ویڈیو اور لیکچر دیکھیں گے۔ ماڈیول کے اختتام پر مختصر ٹاسک یا کوئز وہ مکمل کرنا ضروری ہوں گے اور آخر میں ایک آن لائن ٹیسٹ دیا جائے گا۔ ٹیسٹ کامیابی سے مکمل کرنے کے بعد سرٹیفکیٹ جاری کیا جائے گا جو ورک ویزا پروسیسنگ یا پاسپورٹ پر پروٹیکٹر سٹیمپ کے لیے لازمی ہوگا۔ واضح ہے کہ ٹریننگ کی کوئی فیس نہیں ہے۔
تاہم یہاں یہ بتانا ضروری ہے کہ بیورو آف امیگریشن اینڈ اوورسیز امپلائمنٹ نے اس سے پہلے آخری تاریخ ستمبر کے وسط تک مقرر کی تھی. جن شہریوں کے پاس یہ سرٹیفکیٹ یا رجسٹریشن نہیں ہوگی انہیں پروٹیکٹڈ اسٹیمپ جاری نہیں کی جائے گی، لیکن اس کے بعد اس تاریخ کو آگے بڑھا دیا گیا. یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن. آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا. السلام علیکم.